अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। हमारी ईद तो बहुत सैड ईद थी। बस बहुत देर के बाद ऐसी ईद हमने गुजारी है। मतलब रेडी वगैरह नहीं हुए थे, पप्पू की डेथ की वजह से बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था कुछ भी करने को। इवन के घर में कुर्बानी हुई थी और हमने खाना तक नहीं बनाया था, सिर्फ कसाईयों के लिए खाना बना था। तो दिल ही नहीं कर रहा था, पता ही नहीं था, लग ही नहीं रहा था कि ये ईद है। तो यहाँ पे मम्मा पैकेट्स में डाल रही थी सारा गोश्त डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो पास ही भाई खड़ा था, साथ साथ पैकेट्स लेके जाई जा रहा था। सारे घरों में भेजने थे, मोहल्ले में भेजने थे जिनके घर कुर्बानी नहीं थी। तो यहाँ पे पैकेट्स बन गए हैं। तो अब ये भाई जा रहा है पैकेट्स देने के लिए। तो माशाल्लाह से काफ़ी हद तक गोश्त जो था वो हमने दे दिया था। अभी भी पड़ा था, अभी घर भी बहुत रहते थे गाँव में हमारे। पूरे मोहल्ले में देना होता है, सब गरीबों के सबके घर में गोश्त जो है ना हमने पहुंचाना होता है लाजमी। अपने घर में थोड़ा रखते हैं। वैसे भी ये जो बीफ मटन होता है ना, ये कोई भी नहीं खाता है हमारे घर में। तो जो रखा था उसका भी हमने कीमा बनवा के रख लिया। उसके अलावा हमने गोश्त रखा ही नहीं है घर में। तो पैकेट्स जो थे उनका काम अभी तक था जारी। तो हमने जो था कुछ भी नहीं बनाया था। मतलब गोश्त की स्मेल से ही गोश्त खाने को दिल नहीं कर रहा था। तो ये चने की दाल, हम ईद वाले दिन भी दाल खा रहे हैं। तो ये पड़ी हुई थी एक दिन पहले की बनी हुई। तो हमने फिर यही गरम कर ली, मैंने और सिस्टर ने। फिर हमने बैठ के सुकून से इसके साथ रोटी खाई, थोड़ी थोड़ी खाई, दिल ही नहीं किया खाने को। यहाँ पे हमारी दाल जो थी वो गर्म हो चुकी थी। तो हम इसे डाइनिंग पे रखते हैं और उधर पास ही रोटियां पड़ी हुई थी, नीचे शीट बिछी हुई थी। ये फ्राई पैन गर्म था तो इसी वजह से शीट के ऊपर, प्लेट के ऊपर रख लिया हमने। तो रोटियां भी ये कसाईयों ने खाई हुई थी। कोई शाम के 4 बज चुके थे। हमारी कुर्बानी बहुत लेट हुई थी, बहुत ज़्यादा लेट हुई थी, क्योंकि पापा ने बोला था कि सिटी भी जाना था। उन्होंने कब्रिस्तान फूफो की कब्र पे भी जाना था, इधर दादी अम्मा की कब्र पे भी जाना था। तो उन्होंने सोचा कि टाइम लग जाना है, तो इसी वजह से हमारे कसाई जो है ना वो लेट ही आए। उसके बाद यहाँ पे जी सेकंड डे ऑफ ईद स्टार्ट हो गया था। सेकंड डे मैं चले गई थी अपने ससुराल, क्योंकि मम्मा लोग सिटी चले गए थे, मेरा मूड नहीं था जाने का। तो मैं फिर हमज़ा कह रहे थे कि तुम उधर आ जाओ, सारी नंदे माशाल्लाह से आई हुई थी। तो यहाँ पे फिर मैंने सोचा, आई तो हुई हूँ, फिर मैं हमज़ा की अलमारी सेट कर देती हूँ, उनकी कबर्ड सही कर देती हूँ, क्योंकि उनको शर्ट्स जो वो पहनते हैं ना वो बहुत पुरानी, और ये शर्ट्स उन्हें मिलती नहीं थी। फिर मैंने पहले उनकी शर्ट्स प्रेस कर ली, 5-6 जो पड़ी हुई थी न्यू न्यू, वो प्रेस करके फिर मैंने हैंग करके लटका दी कि उन्हें ईज़िली मिल जाया करेंगी अब अपनी शर्ट्स। तो यहाँ पे फिर मैं यही सब कर रही थी, रूम की क्लीनिंग करने वाली हुई थी। काम वाली करती है, लेकिन ईद के दिन छुट्टी थी काम वाली को, तो आज के दिन जो थी वो नहीं हुई थी। तो इसी वजह से फिर मैंने जो डीप वाली क्लीनिंग मैं खुद खड़े होके पास करवाती हूँ ना, वो वाली सुकून नहीं आ रहा था कमरे को देख के। इतनी रूम की हालत ख़राब लग रही थी, मिट्टी इतनी लग रही थी। तो इसी वजह से फिर मैंने ये हैंग करके उसके बाद फिर मैंने रूम की क्लीनिंग की है, थोड़ी बहुत डस्टिंग की है। हमज़ा के कपड़े जो थे ना वो दर्जी को भेजने वाले थे, ईद से पहले भेजने थे। फिर फूफो की डेथ हो गई, मैं इधर आ गई थी। हमज़ा साहिब जो हैं वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं जब तक खुद ना करो। तो ये कपड़े पड़े हुए थे बेड के ऊपर, ये मैंने साथ मम्मा के घर ही ले जाने थे, वहाँ से भाई के हाथ जो है ना मैंने भेज देने थे उधर दर्जी के पास। तो यहाँ पे हमज़ा की वॉश करने वाली शर्ट पड़ी हुई थी, उसके साथ फिर मैंने डस्टिंग करनी स्टार्ट कर दी सारी क्लीनिंग वगैरह की। बच्चे आए हुए हैं तो इसी वजह से ड्रेसिंग से चीज़ें जो है ना वो अभी हटाई हुई हैं मेरी मदर इन लॉ ने, क्योंकि फिर वो ख़राब कर देते हैं। इस तरह नुकसान होता है किसी न किसी के, कुछ लग भी सकता है। कुछ ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, जब ज़रूरत ही नहीं थी तो फिर उन्होंने रख दी थी। तो ये यहाँ पे अब मैं ड्रेसिंग की क्लीनिंग कर रही हूँ। ये शीशा मुझे सही नहीं लग रहा था, पड़ा हुआ सही थोड़ा सा टेढ़ा हुआ था, वो सेट कर रही थी।
تو بس یہی سیکنڈ ڈے جو تھا وہ میرا سسرال میں گزر گیا تھا. ہم باہر گئے ہوئے تھے فرینڈس کے پاس، دوپہر کا کھانا کھا کے ریسٹ کر کے پھر وہ چلے گئے تھے. اس کے بعد پھر میں فری تھی، مغرب کا ٹائم ہونے والا تھا، مما لوگوں نے آ جانا تھا، تو پھر میں نے واپس اپنی مما کی طرف ہی چلے جانا تھا کیونکہ تھوڑے دن اور رہ کے پھر میں جاؤں گی واپس سسرال اپنے. پھر جی حمزہ آ گئے تھے. میں نے سوچا کہ اتنے دن بعد یہ میرے ولاگ میں آ رہے ہیں، اتنے دن بعد. میں خود ہی سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں کب میں نے کس ولاگ میں انہیں لیا تھا اور آج ہی آئے ہیں میرے ولاگ میں. تو یہ میرا بی پی چیک کر رہے تھے، ادھر بی پی مشین پڑی ہوئی تھی تو کہتے تمہارا بی پی چیک کرتا ہوں، اور بی پی بھی آپ لوگوں کو میں دکھاتی ہوں کہ میرے بی پی کا کیا حال ہوا پڑا ہے. گھنٹے سے 1 گھنٹہ لگا کے انہوں نے نا پورا میرے یہ مشین سیٹ کی ہے. چلو یہ جو اتنی یہ مطلب کہ ٹائٹ کر دیتی ہے بازو کو، وینس جو ہے نا وہ باہر آنے والی ہو جاتی ہیں. کچھ اتنی گدگدی ٹائپ کچھ ہو رہا ہوتا ہے، تو وینس دیکھ لیں آپ لوگ باہر آنے لگ گئی ہیں. تو یہاں پہ پھر میں نے ان سے بولا کہ آپ اتنی دیر بعد میرے ولاگ میں آ رہے ہو، بائے بائے کر دو، ہائے ہائے کر دو میرے ولاگ کو، پھر پتہ نہیں آپ کس دن آؤ گے. تو یہاں پہ انہوں نے ہائی کر دیا ہے. اس کے بعد دیکھ لیں بی پی کا ویٹ تھا، اور بی پی دیکھ کے میں اتنی شوق ہو گئی تھی کہ میں نے پہلے تو کیمرے میں ریکارڈ نہیں کیا، پھر مجھے یاد آیا کہ میں نے تو ویڈیو لینی ہے. اس کے بعد پھر میں نے جو ہے آپ لوگوں کو دکھایا ہے. یہاں پہ دیکھ لیں، مجھے یاد نہیں رہا تھا کہ میں نے بی پی دکھانا ہے آپ کو، کیمرہ آن ہے. تو یہ دیکھ لیں بی پی میرا اتنا لو تھا، اتنا زیادہ کہ 100 بھی نہیں تھا پورا. نارمل 120 ہونا چاہیے اور نیچے والا 65 ہے. او مائی گاڈ اتنا لو بی پی، اور میرے سر میں اتنی شدید پین ہوتی ہے جب میرا بی پی لو ہو جاتا ہے. اس کے بعد میں آ گئی تھی گھر. یہاں پہ آئے ہوئے تھے ڈھولو بھولو دونوں، اتنی دیر کے بعد ان سے ملاقات ہو رہی تھی، اور یہ ماشاء اللہ سے کیٹ کے ساتھ کھیل رہے تھے. اتنا زیادہ ماشاء اللہ سے یہ کھیل رہے تھے، اتنا انجوائے کیا انہوں نے. بس کیٹ کی وجہ سے ٹکے ہوئے تھے، نہیں تو یہ اپنی مما کو بالکل نہیں ٹکنے دیتے، 1 منٹ کے لیے نہیں بیٹھنے دیتے. تو یہاں پہ اب اتنے اچھے بچوں کی طرح یہ نا دونوں لیٹ گئے ہیں. یہ وائس اوور جو ہے نا میں وہ رات کے ٹائم بیٹھ کے کر رہی ہوں، اسی وجہ سے تھوڑی سی وائس میں پرابلم ہوگی. سو رہے ہیں سب لوگ تو اسی وجہ سے سلو بول رہی ہوں. تو یہاں پہ اب یہ لوگ کھیل رہے تھے کیٹ کے ساتھ. اس کے بعد ان کے اپنے پنگے سٹارٹ ہو جائیں گے. جیسے کیٹ کی جان چھڑوائی ہے ان سے، کیٹ کو بیڈ کے نیچے دیا ہے کہ جاؤ تم بھی بیٹا جا کے ریسٹ کر لو، انہوں نے نہیں تھکنا ہے تمہارے ساتھ کھیل کھیل کے. تو دونوں ماشاءاللہ سے ایک دوسرے کی کاپی ہیں، سیم لگتے ہیں، اور یہ سیم کپڑے پہنتے ہیں. ان کی صرف نکر جو ہے نا وہ ان کی مما چینج رکھتی ہیں کہ ان کی نشانی رہے گی. اس کے علاوہ شرٹس ان کی سیم ہی ہوتی ہیں. اور یہ ان کے اپنے پنگے سٹارٹ ہو گئے. یہ اوپر اتنے سکون سے چڑھ گیا ہے نا، اور یہ اسے میں نے بولا ہے کہ دوبارہ چڑھو، اور دوسرا بھی پھر ساتھ آ گیا اوپر چڑھنے کے لیے. اور اس نے اوپر سے جمپ کرنے کی بجائے الٹی کلا بازی لگائی ہے، گردن کے بل جو لگتی ہے وہ میں ریکارڈ کر رہی تھی، لیکن میرے سے یہ دیکھیں یہ لگ گئی. اتنا انہیں بالکل بھی نہیں ڈرتے ہیں، اتنے پنگے لیتے ہیں نا بس. اس کے بعد یہ رات کو 12 بجے چلے گئے تھے اپنے گھر. پھر کزن بھی مما لوگوں کے ساتھ ہی آ گئی تھی. سیٹی گئے ہوئے تھے مما لوگ نا نانی اماں کے گھر، تو سب کو لے کے آئے ہوئے تھے. وہ لوگ تو چلے گئے تھے 12 بجے ڈھولو بھولو لوگ. تو یہ پھر کزن آئی ہوئی تھی ساتھ، تو یہ بنا کے دے رہی ہے ہمیں چورس پراٹھے. یہ کہہ رہی تھی کہ یہ والے پراٹھے جو ہیں نا یہ بہت مزے کے بنتے ہیں، حالانکہ کھائے ہوئے ہیں پہلے بھی لیکن مزے کے ہوتے ہیں. ان پہ محنت بہت کرنی پڑتی ہے. پھر وہ کہہ رہی تھی میں نے آج تم لوگوں کو یہی کھلانے ہیں. تو پھر میں پاس کھڑی ہو گئی کہ چلو میں بھی بنا دیتی ہوں اپنا ولاگ بھی، اور ساتھ میں تمہاری تھوڑی سی ہیلپ بھی کروا دیتے ہیں. یہ میں نے انہیں بولا تھا باہر والے چولہے پہ بنا لو، وہ والا سلنڈر چولہا جو ہے نا وہ تھوڑا تیز ہے. یہ والے چولہے کی جو ہے نا وہ کیبنس لگے ہوتے ہیں، کچن والا ہے، تو یہ اس کی جو ہیٹ ہے وہ تھوڑی ہوتی ہے. لیکن نہیں، ضد انہوں نے جو ہے نا وہ اپنی پوری کرنی ہوتی ہے.
تو اس کے بعد پھر وہ بیل رہی تھی، میں کوک کر رہی تھی، میں نے بس ایک ہی پراٹھا کوک کیا. اس کے بعد پھر اس نے اپنا چمچ چمٹا جو تھا نا وہ ہاتھ میں پکڑ ہی لیا تھا کہ مجھے تم دے ہی دو، میں خود ہی کر لوں گی. میں اسے مشورے دے رہی تھی کڑی کہ سحر ادھر سے ایسے کرو، ادھر سے ایسے کرو. تو یہاں پہ ہمارا ناشتہ جو تھا نا فائنلی بن کے آ گیا تھا. بہت شدید بھوک لگی تھی، صرف صبح اٹھ کے دودھ پیا ہوا تھا، اس کے بعد پھر نہیں کھایا تھا کچھ بھی. پھر میں کہہ رہی تھی دکھاؤ اپنے اتنے پیارے پیارے ہاتھ جن کے ساتھ تم نے یہ پراٹھے بنائے ہیں، اتنے مزیدار کہ تمہارے ہاتھ کاٹ دو. اس کے بعد ہم نے پھر بیٹھ کے سب نے مل کے ناشتہ کیا. یہ عید کا 3rd ڈے تھا. تو پھر شام ہو گئی تھی، یہاں پہ حمزہ آ گئے تھے مجھے ملنے کے لیے، صبح سے نہیں آئے تھے. تو شام کے ٹائم یہ آئے تھے مجھے ملنے. تو پھر یہ گھر میں کباب کا مٹیریل بنا کے رکھا ہوا تھا، تو کباب فرائی کر رہے تھے رات کے کھانے کے لیے. پھر حمزہ کہہ رہے تھے میں نے کھانا تو بالکل بھی نہیں کھانا ہے، تو پھر ان کے لیے بھی کباب فرائی کر لیے تھے. پھر یہ ہم لوگوں نے قیمہ بھی ساتھ میں بنایا ہوا تھا. تو یہ رات کا کھانا جو تھا وہ ہم سب بیٹھ کے کھانے لگے تھے. یہیں پہ کرتے ہیں ہم بھی لوگ کو اینڈ. اللہ حافظ.